رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امت کو اس بات کی بھی خبر دی کہ اگر ہمیشہ کا عمل اختیار کرنے کی سچی تمنا ہے تو کچھ کام کر لو اللہ یہ تمنا پوری کر دیں گے۔ کتنے لوگ کہتے ہیں جی تو چاہتا ہے، پابندی نہیں تہجد پہ ہوتی، پابندی نہیں نماز پہ ہوتی، پابندی نہیں نیکی پہ ہوتی، پھر چھوٹ جاتا ہے، پھر کمی ہو جاتی ہے، پھر اس میں خلل آ جاتا ہے۔ ہاں اس کے کچھ اصول ہیں۔ پہلا اصول یہ ہے، اگر ثابت قدمی اللہ سے مانگنا چاہتے ہو، ثابت قدم ہونا چاہتے ہو، ہمیشہ اختیار کرنا چاہتے ہو، تو اللہ رب العزت سے ہر روز اس کی توفیق مانگا کرو۔ کن الفاظ سے مانگو؟ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ یہ کثرت سے پڑھو، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کیا کرتے، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، اے دلوں کو پھیرنے والے میرے دل کو دین پہ قائم فرما۔ تیسری دعا، اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک۔ ہر نماز کے بعد یہ دعا کیجئے، اللہ میری مدد فرما اپنے ذکر پر، اپنے شکر پر، اور اچھی عبادت پر تو میرا مددگار بن جا۔ چوتھی دعا، ربی اعن ولا تعن علی، اللہ میری مدد فرما، میرے خلاف شیطان کی مدد نہ ہو، وہ مجھے ورغلائے نہ، کسی دشمن کی مدد نہ ہو۔ وانصرنی ولا تنصر علی، اللہ تو میری نصرت فرما، میرے خلاف کسی کو مضبوط نہ کر۔ وَمْكُرْ لِي وَلَا تَمْكُرْ عَلَيْ، اللہ کو میرے ساتھ مکاری کرنا چاہتا ہے تو میری مدد فرما، اس کے مکر کو غالب نہ کرنا۔ وَيَسِّرِ الْهُدَى لِي، اللہ ہدایت کو میرے لئے آسان فرما۔ اللہ ذوالجلال جو نیکی کا آپ کام کرتے ہیں اس پہ ثابت قدمی دکھانے، اس پہ ہمیشگی اختیار کرنے کی طاقت نصیب فرما دے۔